فَمَنْ كَانَ مَرِيزًا وَعَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. یہ نواں نمبر والی بات ہے, جتنے دن تم نے سفر کی یا بیماری کی حالت میں گزار دی وہ بعد میں اس کی گنتی کو تم پورا کرو تاکہ تمہارے اندر تقویٰ حاصل ہو. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rohani official. فَمَنْ كَانَ مَرِيزًا وَعَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. یہ نواں نمبر والی بات ہے. روزے کی قضا, جو کوئی بیمار ہو یا سفر بھر ہو تو 200 دنوں میں گنتی پورا کر لے. سال بھر میں 29 یا 30 دن کی گنتی پوری کرنا انسان کے اندر تقویٰ اور روحانیت پیدا کرنے کے لیے ضروری ہے. اس کی بغیر تقویٰ کا ڈپلوما نہیں ملے گا, تقویٰ کا سند نہیں ملے گا, اس کی سرٹیفکیٹ نہیں مل سکتا ہے. اس کی مثال اسی ہے جیسے کسی طالب علم کو سند حاصل کرنے کے لیے اسے جتنی پیپر ہے تمام پیپر کا حل کرنا یا اپنے امتحان گاہ میں جا کے امتحان دینا ضروری ہے. اور اگر کوئی پرچی اس کو چھوڑ بھی جائے تو سپلیمنٹری اس کو پیپر کا حل کرنا اس کے لیے ضروری ہے, ورنہ اس کو بھی سرٹیفکیٹ نہیں مل سکتا ہے. اسی طریقے سے جتنے دن تم نے سفر کی یا بیماری کی حالت میں گزار دی وہ بعد میں اس کی گنتی کو تم پورا کرو تاکہ تمہارے اندر تقویٰ حاصل ہو, تقویٰ کے ڈپلوما تمہیں مل جائے. اللہ اکبر. میرے دوستوں, امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی شخص رمضان کے بعد روزے رہ جائے اور وہ اندر رمضان تک ان کی قضا نہ دے سکے تو پھر ہر قضا روزے کے ساتھ اس سے دو متغلہ بطور تاوان بھی ادا کرنا ہوگا. امام ابو حنیفہ کے فرمانا کہ تاوان ضروری نہیں ہے, اس سے روزوں کی قضا دینی پڑے گی خواہ آئندہ رمضان کی بات کیوں نہ ہو. میرے دوستوں, یہ 9 بنیادی اصول میں نے بیان کیا.